अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी खैर व आफियत से हूँ। और बस रात शब रात की गुज़र गई और आज अब दिन है, लेकिन शब रात का रात जो है बहुत फजीलत वाली रात है। अब क्या है क्या नहीं है वो तो अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। बचपन से हमने भी जो कुछ सुनते आ रहे थे उसमें भी आज थोड़ी बहुत सी मतलब उलमाए हजरात का या फिर मुफ्तियों का कहना है कि मतलब कल की रात तकदीर और ज़िंदगी और जो भी फ़ैसले होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करते हैं, वो नहीं होते हैं इस तरह से बताते हैं। हमारे बचपन में हम इस तरह से सुनते थे, लेकिन जो भी हो, जो भी सही हदीस हो, हमें उसी पे अमल करना है। ये ज़िंदगी का लिखना जो भी है ये तो अल्लाह के हाथ में है। वो तो जब तक अल्लाह ने पैदाइश के वक़्त लिखी होंगे वही होंगे। बाकी ज़िंदगी बढ़ती उससे है कि दुआ से बढ़ते हैं। अगर कोई किसी को उम्र दराज़ी के दुआ मांगते हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो दुआ रद्द नहीं फरमाते हैं और उम्र में दराज़ी फरमा देते हैं। और बस सिर्फ़ दुआ ही ये ज़ख़ीरा है किसी की ज़िंदगी में बढ़ोतरी लाने के लिए। अदरवाइज़ जो ज़िंदगी अल्लाह ने पैदाइश के वक़्त ही लिखे गए होते हैं, फिर और भी क्या क्या ज़िंदगी में वजूहात होंगे, बीमार होंगे, क्या होंगे, ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पता है। और अगर कोई बीमार भी होते हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कितने उसके गुनाहों को मग़फ़िरत। और कोई तो बच्चे छोटे छोटे आज बीमार होते, उन्होंने क्या गुनाह किया होता है, कुछ भी गुनाह नहीं किया होता है, फिर भी अल्लाह ताला उनके माँ बाप के ऊपर एक आजमाइश डालते हैं। और कुछ लोगों के लिए फिर बला की शक्ल में, बच्चे को तकलीफ़ इतना नहीं होता है जितने माँ बाप के दिल में तकलीफ़ होते हैं। तो एक तरफ से वो अल्लाह की तरफ से सज़ा भी हो सकते हैं और किसी को जज़ा भी हो सकते हैं। अब ये उस बंदा लोगों को ही पता होगा जिन पर ये सब गुज़रते होंगे कि मेरे ऊपर ये आजमाइश है या फिर बला है। लेकिन दोनों सूरतों में सब्र करना चाहिए और तौबा इस्तिग़फ़ार करना चाहिए और अल्लाह से शुक्रगुज़ार ही रहना चाहिए। क्योंकि अल्लाह ताला आजमाइश वाले हो तो शुक्र ही करते रहो, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह उस इम्तिहान में भी पास कर देंगे। अगर बला की शक्ल में हो तब भी अल्लाह से तौबा इस्तिग़फ़ार करके, रुजू करके, तौबा मांग के और बस शुक्र ही करते रहेंगे, तो क्या पता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको बेड़ा पार लगाएंगे आखिरत के दिन और ये दुनिया भी आसान कर देंगे। बाकी कल रात बहुत ही देर तक वैसे तो हमें 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ना वो ज़्यादा कंपलसरी और ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके साथ साथ हमें रात को जाग करके अमल इबादत करने की शौक़ होनी चाहिए। और उसके लिए अल्लाह ने पूरी साल मरते दम तक हमें तहज्जुद नमाज़ पढ़ने के हमें ये वाला ज़ख़ीरा भी अल्लाह ने दिए हैं कि अल्लाह पहले आसमान पे तशरीफ़ फरमाते हैं और अपने लोगों का जो भी बात हो अल्लाह सुनने तशरीफ़ फरमाते हैं। और उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए यकीन के साथ अगर कोई रात को उठ के नमाज तहज्जुद पढ़ने की तौफ़ीक नसीब होता हो तो इससे बड़ा सौगात क्या हो सकते हैं। तो इसीलिए हर रात हमारे लिए सौगात वाली रात है और हर रात हमारे लिए बहुत ही बेशकीमती है। और उस वक़्त हम सब उठ के तहज्जुद नमाज का एहतराम करके अल्लाह से गुफ्तगू करेंगे, सच्चे दिल से, सच्ची नीयत से, पाक साफ़ दिल ले कर के, बुखस वाला दिल नहीं, हसद वाला दिल नहीं, दूसरों को लांछन लगाने वाला दिल नहीं, दूसरों के ऐब को दूसरों को सुनाने वाला दिल नहीं, दूसरों के राज को फाश करके बेशर्मी करने वालों का अल्लाह ताला उनकी इबादत कबूल नहीं फरमाएंगे। और जो ज़िंदा है उनको हिदायत नसीब हो और जो ऐसे कारनामे करके इस दुनिया से जा चुके हो उनको अल्लाह ताला आखिरत में ज़रूर हशर के मैदान पे उनको शर्मसार करेंगे। ये अल्लाह का वादा है और मुझे इस वादे पे बहुत ही ज़्यादा मैं खुश हूँ क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतना अरहमर राहिमीन है, इंसाफ करने वाला है। अल्लाह ताला किसी को भी ये नहीं फरमाते हैं कि जुल्म सहते रहो, यहाँ तक ये फरमाते हैं जुल्म सहो भी नहीं और जुल्म करो भी नहीं।
اور باقی جو آگے کا جو بھی فیصلہ ہوگا، جو کسی کو بہت ہی نیچا دکھایا ہو اس دنیا میں، کسی کے مطلب غلطیوں کو دوسروں کو بتا کے پھر وہ دوسرے لوگ ایک دم مطلب اس کو تانا بانا کر کے اس کے دل کو ٹھیس پہنچایا ہو، جو وکٹم ہوں گے، تو ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت حشر کے میدان پہ ان کے راز کو فاش کریں گے، ان کے غلطیوں کو اور ان کے گناہ کیے ہوئے ہر ایک لمحہ کو اللہ تعالیٰ آخرت کے دن حشر کے میدان میں ذرے ذرے کا ان سے حساب لیں گے۔ الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ بہت ہی بڑا ہے، اللہ اکبر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بس کل رات میں نے فیس بک پہ دیکھا، ابھی صبح بھی، اور ہر سال کرتے ہیں یہ کشمیری حضرات، اور آل انڈیا میں ہر جگہ پہ ہوتے ہوں گے، لیکن اب کشمیر میں بہت ہی دکھتے ہیں اس چیز کو، مطلب شرک اور بدعت بہت زور پکڑتے ہیں یہاں پہ، اور لوگ شرک اور بدعت جوش خروش سے کرتے ہیں، تو یہ بہت ہی دکھ کی بات ہے۔ اور قبرستانوں پہ تو لائٹ اس طرح کینڈل جلائے جا رہا تھا، موم بتی، ان کے قبر پر پورا مطلب موم بتی بچھا کر کے، جیسے نان مسلمس لوگ دیوالی مناتے ویسے یہ لوگ قبرستان میں کر رہے تھے۔ اور یہاں تک کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے جب عورتیں بھی اس میں شامل تھے، کیونکہ قبرستان میں عورتوں کا جانا تو سراسر ایک دم مطلب گناہ ہے، عورت نہیں جا سکتے ہیں قبرستان کے اندر اس طرح سے۔ اگر کبھی بعض وقت مجبوری ہو، پتہ نہیں اب کس وجہ سے قبرستان کی طرف سے رخ کر کے عورتوں کو جانا بھی پڑے، تو 7 پردوں میں ان کو جانا ہوگا، 7 لباس ڈھک کے اپنے اوپر پردہ، مطلب ایک مثال ہے، 7 لباس 7 پردوں کے اندر سے پھر وہ اگر کیوں جانا ہے ویسے بھی، ہے نا؟ تو عورتوں کو قبرستان پہ اس طرح کل رات دیکھا، مرد عورت اور ان کے چھوٹے چھوٹے بچے، ان پہ بہت ترس آیا، کیونکہ وہ سب بچے ابھی گیلی مٹی ہے، ان کو کچھ بھی نہیں پتہ ہے، اور یہی گھر کے بڑے بزرگ اور ماں باپ بھائی بہن سب مل کے ان کو اسی راہ پہ اب چلا رہے ہیں، کیونکہ اسی ذریات سے پھر وہ لوگ بعد میں یہی سب کچھ کرتے رہیں گے۔ تو یہ بہت ہی دکھ کی بات ہے، اب کس کو جا کے بتاؤں؟ میں تو جس سے بھی ملتی ہوں، مخاطب ہوتی ہوں، بدعت شرک کے بارے میں ان سے آگاہ ضرور کرتی ہوں، لیکن آج تک کسی نے بھی ناراضگی نہیں جتائی، البتہ سر نیچے رکھ کے سنا ضرور، اور میری باتوں کو یا پھر ہدایت ہو جائے ان سب کو، تو لیکن کبھی بھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم کریں گے بول کے، تو انشاءاللہ ہدایت ہونی چاہیے۔ باقی اب اتنے واز، آج تو ہاتھ میں یہ موبائل ایک طرف سے ابلیس ہے، شیطان ہے، لیکن دوسری طرف سے اچھی چیزوں میں اگر آپ استعمال کریں گے تو یہ بہت ہی فائدہ مند ہے، بہت ہی دین کے بعد سیکھنے کو ملتے ہیں، سنانے کو ملتے ہیں، بولنے کو ملتے ہیں، بہت ہی گڈ تھنگس اس میں سے ہمیں حاصل ہوتے ہیں، لیکن اس پر کم ہی لوگ عمل کرتے ہیں، کیونکہ آج سچ بولنا، دین کے باتیں بولنا، کسی کو نقص نکالنا، پیار سے سمجھانا، یہ سب زہر ہو جاتا ہے۔ تو لیکن ان چیز کو دیکھ کے ہمیں اپنے دین کے بات کو روکنا نہیں ہے، بولنا ہے پیار سے، شفقت سے، بہت ہی مطلب پولائٹلی سمجھانا تو ضرور ہے، کیونکہ ہماری دین اسلام تبلیغ سے ہی پھیلا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا سٹرگل کر کے ہمیں یہ دین ہمیں سونپ کے گئے ہیں اس دنیا سے، تو اس کا جو فردر ہمیں کرنا ہے وہ تبلیغ ہی ہے، لیکن اس کے لیے اپنے اندر اخلاق کا ہونا بہت ضروری ہے، اور پیار سے کہنا اور اپنے غلطیوں کو احساس کرنا، پہلے اپنے آپ کو ٹھنڈونا بہت ضروری ہے، لیکن کوئی بھی انسان بے داغ نہیں ہوتے ہیں، تھوڑی بہت غلطیاں اور کوئی دودھ کے دلہے نہیں ہوتے ہیں، لیکن جس کو ہدایت ملی ہو تو اسے بہت ہی اللہ سے شکر گزار ہونا ہے۔ تو یہی بات ہے، باقی شرک اور بدعت کل رات بہت کرنے والوں نے کیا، شب کیا، بول کے شب کیا، سب کچھ کیا، تو آپ کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن شرک اور بدعت کرنے والوں سے ہم تو پیار نہیں کریں گے، اپنے دعا میں بھی شامل نہیں کریں گے جب تک ان کو ہدایت نہ ہو جائے، کیونکہ شرک اور بدعت کرنے والے کو اللہ رب العزت بھی ان کو معافی نہیں دیں گے، کیونکہ
وہ تو کافر سے بھی بدتر لوگ ہیں. تو اسی لیے ہم سب کو ہدایت نصیب ہو جائے اور صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب ادا ہو جائے، اور ہم سب کے دلوں میں محبت ہو جائے، گینہ شکوہ غیبت غیبت یہ سب سے ہمیں بچائے. اور جو لوگ زیادہ گینہ والے ہو ان سے ہمیں اللہ کوسوں دور رکھے. باقی اپنے دل میں ان کے لیے گینہ کچھ نہیں رکھے. میں نے تو یہی دعا کیا، بس جو بھی لوگ برے ہیں انہیں اللہ مجھے ان سے بچاتے ہیں، ضرور سچ میں بچاتے ہیں، کیونکہ میرے پہلی دعا یہی ہوتی ہے. اور لیکن میرے دل میں کوئی بھی گلہ شکوہ گینہ بغض یہ سب کچھ نہیں ہے. دعا پوری مسلمان امت کے لیے ہمیں کرنا ہے. بیمار جو کہیں پر بھی ہو ان کے لیے بھی دعا مانگنا ہے، ان کے صحت یاب ہو جائے، شفائے کاملہ عاجلہ نصیب ہو جائے. یہ سب دعا سب کو کرنا ہی ہے. باقی بس جس پہ زیادتی ظلم ستم، جس کا حق امانت نہیں کھانے والے، یہ سب کو قبر میں جا کے بھگتنا ضرور پڑے گا. تو اللہ کے شر سے ڈریے، اللہ سے ڈریے، خوف زد ہو جائیے، کیونکہ موت کا کوئی پتہ ٹھکانہ نہیں ہے کب آ جائے. ڈیتھ کیپس نو کیلنڈر. تو اس لیے اللہ رب العزت ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے انشاءاللہ رحمان، اور یہ دنیا آسان اور آخرت کامیاب ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.